نااہل حکومت نے غریبوں پر مہنگائی کا بوجھ ڈال دیا، ہم لوگوں کے معاشی حقوق کا تحفظ کریں گے۔ حکومت کی گالم گلوچ صرف تماشے ہیں تاکہ عوام خار ہوں۔ خواتین سمیت تمام کارکنوں نے پارٹی کے لیے بھرپور کام کیا۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کی خواتین کارکنوں سے ملاقات میں گفتگو۔ نواز شریف کی ضمانت میں توسیع کا معاملہ، نون لیگ نے حکومتی کمیٹی کا بائیک آؤٹ کر دیا۔ نون لیگ کے رہنماؤں کو وزیر قانون کی سربراہی میں کمیٹی نے طلب کیا تھا۔ لیگی رہنماؤں نے نواز شریف کی صحت پر بریفنگ دینا تھی، لیگی قیادت نے خود آنے کے بجائے اپنا موقف بذریعہ خط بھیج دیا۔ شناختی کارڈ کی شرط نامنظور، تاجروں کے بغیر معاشی ترقی ممکن نہیں، حکومت مشاورت کر کے غیر یقینی کی صورتحال کو ختم کرے۔ آل پاکستان انجمن تاجران کی قیادت کی ٹیکس مسائل کے خلاف پریس کانفرنس، 26 فروری سے شاہ عالم مارکیٹ سے احتجاجی تحریک شروع کرنے کا اعلان۔